السلام علیکم جی, شروع کرتے ہیں آج کا بلاگ. امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. اچھا جناب, صبح صبح گھر سے نکل آئے ہوں بائک لے کر, اور انشاءاللہ آج کافی زیادہ کام کرنے ہیں, ہارویسٹر بھی لگانی ہے, تو باقی جو ہے بھینسوں کے چارے کے لیے جو ہے زمین بھی بنانی ہے. یہ جناب میری ٹوٹی پھوٹی بائک ہے, اسی پہ سارا دن گھومتا پھرتا ہوں, بس اسی کے ساتھ میرا گزارا ہے. یہ بھائی صاحب سامنے جو ہے نا پہلی بنا رہے ہیں, اس میں جو ہے برسیم لگانے جسے سٹالا بھی کہتے ہیں, یہ دو ایکڑ انہوں نے بنا دیے ہیں. تو بھائی انشاءاللہ انہیں میں پانی لگائیں گے اور جو ہے بیج وغیرہ ڈالیں گے. تو یہ ایک تیسرا بنانے لگے ہیں. تو ابھی جناب ٹریکٹر تو کوئی نہیں آیا اپنے پاس, اس طرح ہی کام چل رہا ہے, پیسے دیتے ہیں اور دوسروں سے جو ہے پہلی بنوا لیتے ہیں, اور انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا بہت جلد لے لیں اپنا بھی ٹریکٹر. یہ جو مونجی ہے جو ساری گر چکی ہے کافی, تو یہ ہارویسٹر سے کٹوانی ہے, ابھی تھوڑی دیر بعد آنے لگا ہارویسٹر والا. تو میں یہاں پہلے ہی آ گیا کیونکہ یہ بھائی زمین بنا رہے تھے, تو میں نے کہا چلو پاس چلتا ہوں ان کے, ذرا صحیح بنوا لوں پاس. استاد نے پہلی باندھیا باندھا جڑا سپ کٹ لیا, تو مینوں آواز ماری نے جی آئیو ویکھ لو, اے تھلے نہ پیا پایا جی, یہ تو پاٹ گیا نا بچکاروں, تھلے سارا وہ نکل گیا مال, ہوں تو پہلے ماری گیا ہے, چری بھی پھت گئی, وہ یہ ہوں جان ہے وہ ہل جائی, اگ لا کے پہلے پرالی ساڑ دی, پیر پرالی بڑی پئی ہے, تو روٹر جڑا وہ صحیح کترتا نہیں پیا منڈ شنڈ, اگ لا کے پرالی پرولی ساڑ لی ہے, ہوں پرالی ساڑنے سارے لاؤ لاؤ ہوں ساری اگ. وہ لائی جائے لنچ کا ٹائم ہو گیا, اڈے تو آ گیا, تو نان شمیاں لیا نال کوشش تو لے چل کے کھانے ہیں, پھر کام شم کرتے ہیں. ماشاء اللہ جی ایک ایکڑ کڑاہی ہو گئی, وہ دانے پے نے, باقی دوسری جڑی ہے کٹن ڈے نے, پھر یہ پیلی کے آنا ہے, ابھی تیسری میں جانے لگے ہیں. Yeah.